بسم اللہ الرحمن الرحیم. الدرس الثامن یوم فی حیات طالب، طالب علم کی زندگی میں ایک دن. اشرف: السلام علیکم بہادر. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اشرف: متى تستيقظ من نومك، اپنی نیند سے کب جاگتے ہو؟ استيقظ من نومي قبل صلاة الفجر، فجر کی نماز سے تھوڑی دیر پہلے میں جاگتا ہوں اپنی نیند سے. اين تصلي الفجر، فجر کی نماز کہاں پڑھتے ہو؟ وأين تناول فطورك، اور کہاں آپ ناشتہ کرتے ہو؟ أصلي في مسجد الجامعة، جامعہ کی یونیورسٹی کی مسجد میں نماز پڑھتا ہوں. وأتناول فطوري في المطعم، مطعم میں، کنٹین میں، کھانے کی جگہ میں میں ناشتہ کرتا ہوں. وماذا تفعل بعد ذلك، اس کے بعد تم کیا کرتے ہو؟ أعود إلى المهجع لأستعد، اپنے آرامگاہ کی طرف واپس آتا ہوں تاکہ میں تیاری کر لوں. ثم البس ملابسي، البس ملابسي، پھر اس کے بعد میں اپنے کپڑے پہنتا ہوں. واحمل كتبي، اور اپنی کتابیں اٹھاتا ہوں. واذهب الى الشعبه، اور اپنے شعبے اپنے قسم میں جاتا ہوں. متى تبدا الدراسه ومتى تنتهي، کب پڑھائی شروع ہوتی ہے اور کب ختم ہوتی ہے؟ تبدا فی الساعۃ السابعۃ صباحا، صبح 7 بجے شروع ہوتی ہے. وتنتهي فی الواحدۃ الا ربعا ظهرا، اور 12:45 ظہر کے وقت ختم ہوتی ہے. متى تستذکر دروسک، اپنے پڑھائی کو، اپنے دروس کو، اپنے اسباق کو کب دہراتے ہو؟ استذکر دروسی بعد صلاۃ العصر، عصر کی نماز کے بعد انہیں دہراتا ہوں. متى تنام، کب سوتے ہو؟ انام فی الساعۃ الحادیۃ عشرۃ لیلا، رات کو 11 بجے سوتا ہوں. اکتب جملتین مناسبتین بعد کل جملۃ مما یأتی لتکون الجمل الست فقرۃ واحدۃ. یہ سب 6 جملے ہیں، ان سے آپ نے اسی طرح کے مناسب جملے بیچ بیچ میں لگا کر پھر ان سب سے ایک فقرہ بنا لینا ہے. رتب کلمات کل سطر لتکون جملۃ مفیدہ. عجب فی جملۃ کاملۃ، متى تستيقظ من نومك، کی اپنے طرف سے اپنے جواب دینے. املأ كل فراغ بالكلمة المناسبة، رتب العبارات لتكون منها فقرة مناسبة. ادخل الافعال التالية في جمل من انشائك، اپنی ترتیب سے اپنے جملے بنانے. اكتب في دفترك، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا استيقظ قال الحمد لله الذي احيانا بعدما اماتنا واليه النشور. یہ صبح حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب جاگتے تھے تو یہ دعا پڑھتے تھے. اطلب من زمیلک، اپنے دوست سے، اپنے ساتھی سے یہ طلب کر لو. ان یفعل ما یلی، کہ یہ جو نیچے آنے والی چیزیں ہیں یہ کام کر لے وہ. افتح الباب یا بشیر، افتح فمک یا علی، افتح دفترک یا طارق، اغلق النافذہ یا جمیل، تعال واجلس هنا، اذهب الى هناك، کل هذه التفاحه، اكتب هذه الكلمه على السبوره، قم من هنا واجلس هناك، ضع القلم على المكتب. تعبیر شفهی. فی مکتب البرید. جسور: السلام علیکم. الموظف، یعنی ملازم جو وہاں کا کام کرنے والا ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جسور: اريد ان ارسل هذا الخطاب الى ازبکستان، یہ رسالہ، یہ خط میں ازبکستان بھیجنا چاہتا ہوں. الموظف: هل كتبت العنوان، کیا آپ نے ایڈریس لکھی ہے؟ جسور: نعم. کم الاجرا، کتنی اس کی فیس ہے، یعنی کتنے پیسے لیتے؟ نصف ریال، آدھا ریال، بالبرید العادی، عام برید کے ذریعے سے. تفضل. متى تصل الرسالة الى ازبکستان، تصل بعد اسبوع تقریبا، کب پہنچے گا یہ خط؟ 1 ہفتے بعد تقریبا انشاءاللہ. اسمع وردد: اريد ان ارسل رسالة، اريد ان ارسل برقية، اريد ان اكتب رسالة، اريد ان اشتري قلما، اريد ان اقرا صحيفة. اس طرح کے اپنے جملے بنانے. اريد رسالة ارسل ان مصر الى، ان جملوں کو آپ نے مرتب کرنا ہے. اريد ان ارسل رسالة الى مصر، ٹھیک ہے. هل كتبت العنوان، اس طرح اپنے باقی جملوں کو بھی صحیح کرنا ہے. املا الفراغ بالكلمات المناسبه مما بين القوسين، ذهبت الى مكتب البريد، ٹھیک ہے. قابل محمد موظف البريد، اس طرح سے صحیح کرنا ہے. رتب العبارات لتكون منها فقرة مناسبة، یہ عبارات مرتب نہیں ہے، آپ نے مرتب کرنا ہے ان کو، اپنے ان سے اپنے جملے بنانے.
في المكتبة. الطالب: السلام عليكم. وعليكم السلام. من فضلك بكم الدفتر؟ مكتبے میں، لائبریری میں. بكم الدفتر؟ یہ رجسٹر کتنے کا ہے؟ الدفتر الصغير بثلاث ریالات، چھوٹا دفتر، چھوٹا رجسٹر 3 ریالوں کا ہے. وبكم المسطرة، مسطرہ کتنے کا ہے؟ مسطرہ جسے لکیریں کھینچتے ہیں، فٹا. المسطرة بریالین، وہ 2 ریالوں کا ہے. اريد 5 دفاتر صغيرات ومسطرتين، میں مجھے 5 چھوٹے رجسٹر چاہیے اور 2 مسطرے چاہیے. 5 دفاتر ب15 ریال ومسطرتان ب4 ریالات. طيب 15 + 4 مساوي 19، المجموع 19 ريالا. الطالب: تفضل. شكرا. بكم القلم؟ القلم بكم الدفتر؟ الدفتر بكم الكتاب؟ الكتاب بكم المسطرة؟ بكم المبرات؟ بكم الملف؟ ملف منفال. بكم الحقيبة؟ سل بين السؤال والجواب المناسب. یہ انشاءاللہ سب آسان ہے. آخر درس 11، نشاط و مراجعہ. انا افعل، هذا هو العنوان. اقرأ الجملة ثم حاول تطبيقه امام الطلاب. انا امسح السبورة، انا اكتب على السبورة، انا اقرأ الكتابة، انا العب بالكرة، انا اسبح في الماء، انا افحص المريضة، انا انظر الى السماء، انا اتناول الطعام، انا اتكلم مع زميلي، انا اجلس على الكرسي، انا انام على السرير، انا اقود السيارة. فكر فكر وعرف الإجابة. يؤديها المسلمون في المسجد جماعة. ما هو الشيء؟ الصلاة طبعا. تحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله. وكل هذه الأسئلة أنت تحاول أن تعرف إجابتها. ماذا أقول قبل أن أتناول الطعام؟ كان كانيس پہلے میں کیا کہوں؟ ماذا تقول إذا دخلت المسجد؟ مسجد میں داخل ہونے کے بعد آپ کیا کہو گے؟ ماذا تقول عندما تقابل صديقك؟ دو سے ملو تو کیا کہو گے؟ ودا میں کیا کہو گے؟ السلام علیکم کب کہو گے؟ وہ جو عید الفطر سے پہلے کا مہینہ ہے وہ کون سا ہے؟ باپ کا بھائی کیا ہوتا ہے؟ باپ کا باپ یا امی کا باپ، اس کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ تعرف بحل وقت، نعرف بحل وقت، اس کے ذریعے سے ہم وقت کو پہچانتے ہیں. وہ کیا چیز ہے؟ ہم اس کو پڑھتے ہیں رمضان میں صرف. وہ کیا چیز ہے؟ یہ جوابات ہیں، ان کے لیے سوالات آپ نے لانے ہیں. اسافر فی الساعت السابعت صباحا، مثلا سوال آپ نے لانا ہے متا تسافر. ٹھیک ہے. تخیل انک اصبحت مریضا، آپ یہ سوچ رہے ہو کہ آپ بیمار ہو گئے. وہ بھی کا الم شدید فی بطنک، اور آپ کو بہت سخت درد ہے پیٹ میں. فذهبت الى الطبیب، آپ ڈاکٹر کے پاس گئے. وسألک الاسئلۃ التالیہ، اور آپ سے یہ مندرجہ ذیل سوال کیے. فبما تجیب، آپ کیا جواب دو گے؟ مثلا طبیب آپ سے کہے گا بما تشعر، بماذا تشعر، آپ کیا محسوس کرتے ہو؟ تو آپ کا جواب کیا ہوگا؟ متى شعرت بالالم، آپ کو درد کب سے ہے؟ ماذا تناولت امس فی العشاء، آپ نے رات کی عشاء کے کھانے میں کیا کھایا؟ هل نمت بعد الاکل مباشرۃ، کیا آپ کھانا کھانے کے بعد فوراً سو گئے تھے؟ عائد الجمل الاتیہ مستعملا الکلمات التي بین القوسین کما فی المثال. انا اشعر بالبرد، انا اشعر بالحر. ٹھیک ہے. نحن نشعر بالحر، نحن نشعر بالسعادہ، مثلا انا اشعر بالالم. اس طرح سے آپ نے یہ جملے صحیح کرنے. اتعرف من انا، آپ جانتے ہو میں کون ہوں؟ انادی الناس للصلاۃ والفلاح، میں نماز اور کامیابی کی طرف لوگوں کو دعوت دیتا ہوں. وعالج المرضى واصف لهم العلاج، میں بیماروں کا علاج کرتا ہوں، ان کو علاج بتاتا ہوں. وصلی بالناس، میں نماز لوگوں کو پڑھاتا ہوں. وعلم الطلاب، میں طلبہ کو تعلیم دیتا ہوں. وساعد الطبیب فی عملہ، میں ڈاکٹر کا ساتھ دیتا ہوں اس کے عمل میں، ان کا ہاتھ بٹھاتا ہوں. افلح الارض واروی الزرع، میں زمین میں کاشتکاری کرتا ہوں اور زمین کو کاشت کو فصل کو میں سیراب کرتا ہوں. احکم بین الناس بالعدل، میں لوگوں کے درمیان عدل سے فیصلے کرتا ہوں. اعمل فی البقالہ، میں بقالہ میں یعنی سٹور میں کام کرتا ہوں. ابنی المنازل، میں منزلیں تعمیر کرتا ہوں.
منازل سے مراد یعنی عمارات، مبانی، اقود طائرہ، میں جہاز چلاتا ہوں، پائلٹ ہوں۔ یہ دو کتابیں الحمدللہ مستوی الاول میں سے دو چیزیں پوری ہو گئی۔ پھر اس کے بعد ہے القراءہ، ٹھیک ہے، یہ آپ خود دیکھ لیں، تعریف ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ انا محمد من الصین وانا حسن من الہند۔ انت طالب جدید؟ نعم انا طالب جدید۔ مرحبا بک فی جامعات الاسلامیہ۔ یہ سب آسان ہے، ٹھیک ہے۔ الجامعات الاسلامیہ، بدأت الدراسة في الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة في يوم الأحد الثاني من جماد الآخرة سنة 1381. ٹھیک ہے، یہ جامعہ یونیورسٹی اردو یونیورسٹی، عفواً، جامعہ مدینہ المنورہ، جامعہ یونیورسٹی ہے، مدینہ منورہ یونیورسٹی ہے، اس کی تفصیل ہے۔ فرماتے ہیں کہ اس میں پڑھائی اتوار والے دن جماد الاخ آخرہ کے مہینے میں 1381 ہجری میں شروع ہوا۔ اور پھر جامعات خمس کلیات، اور جامعہ میں یونیورسٹی میں پانچ کلیات ہیں: کلیت القرآن الکریم، کلیت الحدیث الشریف، کلیت الشریعہ، کلیت الدعوہ، کلیت اللغت العربیہ۔ یدرس فی الجامعات طلاب کثیرون، مدرسے میں، جامعہ میں، یونیورسٹی میں بہت سارے طلبہ پڑھتے ہیں۔ جاؤ من بلاد مختلف، مختلف ملکوں سے آئے ہوئے، یدرسون فی اللغت العربیہ والعلوم الاسلامیہ، اس میں عربی لغت کو اور اسلامی علوم کو سیکھتے ہیں۔ اس کے بعد ہے فی عمادت القبول، قبول۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ انا طالب جدید من اليابان۔ اہلا وسہلا، املا هذه الاستمارہ۔ یہ جب شروع میں کوئی یونیورسٹی جائے گا وہاں تو کیا کرے گا، تو پہلے وہ اپنا تعارف کرائے گا، پھر وہاں کا ملازم اس کو کہے گا کہ یہ فارم فل کر لو۔ اب حسن جو ہے وہ فل کرتا ہے فارم کو۔ موظف کہتا ہے جمیل، بہت اچھا، اذهب الان الى قسم الاسكان في عمادة شؤون الطلاب، طلبہ کے رہنے والے عمارت میں جہاں رہائش ہیں اس جگہ تک چلے جاؤ۔ شکرا جزیلا، عفوا، وفقك اللہ۔ المسلم واخو المسلم، حسن طالب جديد يدرس في الجامعات الإسلامية وهو من اليابان، يسكن حسن في سكن الجامعة في المهجع الأول الدور الثاني في الغرفة العاشرة، ٹھیک ہے۔ يقول حسن، يسكن معي في الغرفة علي وهو من أمريكا ومحمد وهو من غانا، من غانا مطلب من غانا، فبلادنا مختلفة والحمد لله نحو إخوة في الإسلام، قال الله تعالى إنما المؤمنون إخوة، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المسلم أخو المسلم الحديث، وقال عليه السلام لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحبه لنفسه. إلى شعبة تعليم اللغة العربية، السلام عليكم. وعليكم السلام. حيا بنا إلى شعبة تعليم اللغة العربية. نحن في فصل واحد، نعم، وهو المستوى الأول ألف. الحمد لله، نحن في الجامعة الإسلامية والحمد لله كثيرا، نحن في المدينة المنورة، هيا بنا. الهجرة، أمر الله سبحانه النبي صلى الله عليه وسلم بالهجرة من مكة المكرمة إلى المدينة المنورة، وفي ليلة الهجرة وقف الكفار حول منزل الرسول صلى الله عليه وسلم ليقتلوه، وخرج الرسول صلى الله عليه وسلم عليهم ولم يره أحد منهم بقدرة الله، وهاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه أبو بكر الصديق رضي الله عنه إلى المدينة المنورة، ووصل إليها سالمين، واستقبلهم الأنصار والمهاجرون بالفرح والسرور، ومنذ دخول الرسول صلى الله عليه وسلم المدينة المنورة آخى بين كل مهاجر وأنصاري، وبنى وأصحابه مسجد قباء في جنوب المدينة، وهو أول مسجد في الإسلام، ثم بنوا المسجد النبوي في وسط المدينة المنورة. عاش الرسول صلى الله عليه وسلم 10 سنوات يبلغ الناس الإسلام ويجاهد الكفار حتى انتشر الإسلام ووصل إلى كل مكان في العالم. ماذا فعل ياسر؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. ماذا فعل ياسر أمس يا قاسم؟ استيقظ مبكرا وصلى الفجر، وماذا فعل بعد ذلك؟ تلا القرآن الكريم وكتب الواجب المنزلية. أين تناول الفطور؟ تناول الفطور في المطعم. هل غسل القميص؟ نعم غسل القميص، عفوا، قبله القرآن الكريم. القرآن الكريم كتاب الله نزل به جبريل الأمين، ليس أمن، عليه السلام على النبي الأمي صلى الله عليه وسلم لينذر الناس من عذاب جهنم ويبشرهم بنعيم الجنة، وفيه أخبار الأمم السابقة وقصص الأنبياء والمرسلين. قال صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه،
وقال صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف قالت الجن عندما سمعت القرآن الكريم إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا ماذا تفعل يا هشام؟ السلام عليكم وعليكم السلام متى تستيقظ يا هشام؟ أستيقظ في الساعة الرابعة صباحا ماذا تفعل أولا؟ أغتسل ثم أتوضأ وأصلي الفجر في مسجد الجامعة ثم أتلو القرآن وماذا تفعل بعد ذلك؟ أتناول الفطور ثم أذهب إلى الجامعة هشام يتحدث قال هشام في كل يوم أستيقظ مبكرا قبل أذان الفجر وأستعد للصلاة ثم أصلي في مسجد الجامعة ثم أتلو القرآن الكريم ثم أفطر وأذهب إلى الشعبة تنتهي الدراسة في الساعة الواحدة وأصلي الظهر في مسجد كلية اللغة العربية ثم أتغدى وأستريح قليلا ثم أصلي العصر في المسجد وأذهب إلى الصالة الرياضية لألعب كرة سلة صالة رياضية كمطلب يعني ورزش ولا ميدان قبل غروب الشمس أركب حافلة الجامعة وأذهب مع الطلاب إلى المسجد النبوي لأداء صلاتي المغرب والعشاء هناك بعد عودتي إلى الجامعة أكتب الواجب المنزلي وأستذكر دروسي وأتحدث مع زملائي ثم أنام في الساعات 11 اس طرح سے یہ سب آپ نے دیکھ لینا ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ اتنا ہی کافی تھا یہ قرآت کے بعد تعلیم الکتاب مقدمہ ہے یہ اس کو رہنے دے الدرس الاول اکتب من الیمین یہ بالکل چھوٹے بچوں کے لیے ہیں آپ الحمدللہ بڑے ہیں تو آپ کو اس کی ضرورت نہیں ہے ٹھیک ہے انشاءاللہ یہ لکھنے کا طریقہ بتایا جا رہا ہے تو اتنا ہی کافی ہے انشاءاللہ آگے کچھ اسباق رہتے ہیں یہ آپ خود دیکھ لینا اس کتاب میں اور یہ کتاب آپ کو پلے اسٹور سے مل جائے گا ٹھیک ہے اس کتاب کا یعنی نام میں بتاؤں یہاں لکھا ہوا ہے مناہج معہد تعلیم اللغۃ العربیہ لغیر الناطقین بها بالجامعۃ الاسلامیہ بالمدینۃ المنورہ ٹھیک ہے انشاءاللہ تو یہ کتاب آپ کو وہاں مل سکتی ہے آپ اس کو لے لیں یہ مستوی الاول موجود ہے مستوی الثانی مستوی الثالث مستوی الرابع یہ انہوں نے نیٹ سے اٹھا لیا ہے ابھی یہ موجود نہیں ہے